अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप लोग? ठीक ठाक है। मैंने कहा अपडेट दे दूं। काफी मैसेजेस आ रहे थे, आप ही किधर गायब हो गई हैं? कहीं मर मरा तो नहीं गई, बीमार रहती हैं। मैंने कहा आप लोगों को बता दूं, अभी तक मैं ठीक हूँ आप लोगों की दुआओं से। आजकल ना थोड़ी एक्टिविटीज चेंज हुई है, आजकल ये काम चल रहा है। आपको पता है 12 रबीउल अव्वल आने वाली हैं और मेरी कोशिश होती है कि रबीउल अव्वल में ना जितनी हो सके मैं तस्वीरें डिस्ट्रीब्यूट करूं। तो आप लोगों ने भी ऐसे करना है कि तस्वीरें लें, सबको दें। जब वो पढ़ेंगे तो आपको भी सवाब मिलेगा और आपने इसका जो सवाब है ना हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पहुंचा देना है। यकीन करें इतना सुकून मिलता है ना और इतना दिल को तसल्ली होती है, दिल बाग बाग हो जाता है। ये आज मैं लाई थी, कुछ मैंने बांट दी थी, कुछ ये थी। तो ये बड़ी प्यारी सी देखें तस्वीरें, और इतनी महंगी भी नहीं है, 500 550 तक की मिल जाती हैं। और अगर आप थोड़ी सी ज़्यादा लेंगे तो 450 तक भी मिल जाती हैं। तो आपने देनी इस तरह की है जो मुझे अच्छी लगती है। थोड़ा सा ना इसके अंदर गैप हो, आप पढ़ सको, हाथ आ सके। और दूसरा इसके अंदर ये शुमारा लगा हुआ होता है, जब आप लोग ज़्यादा तस्वीरें करते हो, जैसे 1000 की करनी है तो ये आप इधर करते जाते हो तो वो काउंट हो जाती हैं। तो इस तरह के आप दीजिएगा सबको, और अपने लिए भी दुआ कीजिएगा, अपने वालिदैन के लिए भी कीजिएगा, अपनी सेहत के लिए कीजिएगा और मेरे लिए भी कीजिएगा। अच्छा, दूसरा क्या है, आजकल ना बहुत ज़्यादा बिजी रूटीन हो गई है। क्या हो रहा है आजकल, एक तो क्रीम लॉन्च होने वाली है इंशाल्लाह ताला मंडे तक। ग्लूटाथियोन उसके अंदर होगा, अल्फारोबिटिन होगा, सैलिसिलिक एसिड होगा, और उसके अंदर बहुत सारे एक्सट्रैक्ट्स होंगे जो मैं आप लोगों को दिखाऊंगी। कोजिक एसिड होगा, आपके पिगमेंटेशन है, मलाजमा है, आपकी छाइयाँ हैं, आप लोगों के निशान हैं या फाइन लाइन ज़्यादा आ रही हैं, सब इंशाल्लाह ताला उससे ठीक हो जाएंगी। मैं बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हूँ। अपनी जितनी भी मैंने प्रोडक्ट्स बनाई है ना उसके अंदर जो ये चीज़ मैं इंट्रोड्यूस करवा रही हूँ ना, ये आप लोगों के लिए बहुत ज़बरदस्त रिजल्ट्स लेकर आएगी। उसके बाद एक और चीज़, बहुत ज़्यादा रिक्वेस्ट आ रही थी, क्योंकि मैंने जब पहले वीडियो बनाई थी पिल्स के बारे में, जिनके बच्चे गिर जाते हैं, जिनकी यूट्रस वीक होती है, जैसे आंटियाँ हैं, अम्मी हैं, उनको वज़न फील होता है नीचे की तरफ के कोई चीज़ बाहर आ रही है, यूट्रस इतनी कमज़ोर हो जाती है उनके लिए, और जिनकी किसी भी हादसे की वजह से वर्जिनिटी लॉस हो गई है उनके लिए, बच्चियों के लिए, कि उनकी शादी में आगे प्रॉब्लम ना हो। इंशाल्लाह ताला उस टैबलेट से किसी को कुछ पता नहीं चलेगा। अल्लाह ताला पर्दा रखने वाले हैं और अल्लाह ताला आप लोगों को कि उस पर भी पर्दा रखेंगे, क्योंकि आजकल माहौल इतना गंदा हो गया है ना, तो बच्चियों का भी कसूर नहीं है, कभी कभी कोई हादसा भी हो जाता है। तो ये 100 साल पुराना नुस्खा था मेरे फूफा का, मेरी फूफो ने मेरी अम्मी को दिया अमानतन, उन्होंने मुझे दिया। तो मैंने कहा आप लोगों को इससे ज़रूर फ़ायदा होना चाहिए। उसमें ये है कि आपको कुछ उसमें खाना होगा, कुछ रखना होगा, तो उसके लिए वो बनाना ना बहुत डिफ़िकल्ट है, क्योंकि उसके लिए दूध में जो कैप्सूल्स बनाने थे ना, वो गाय के दूध में बनाने थे, और गाय भी वाइट कलर की होनी चाहिए। उसको ढूंढने में बड़ा मसला हुआ। आपको पता है आज दूध खालिस नहीं मिलता, तो गाय कहाँ से वाइट लेकर आए? ये वही हिसाब हो गया, गाय काली हो, पीली हो, नीली हो, लंबी हो, चौड़ी हो, कैसी हो, ये वो वाली गाय मेरे लिए बन गई थी। बड़ी मुश्किल से दूध मिला, अब उसकी मेकिंग हो रही है, इंशाल्लाह मंडे तक वो भी हो जाएगी, बाकी प्रोडक्ट्स पे भी सेल लग जाएगी। और जनाब जो तबीयत के हालात चल रहे हैं ना, तबीयत के हालात जिस तरह के हैं, उसके अंदर मैं ये आजकल खा रही हूँ, आप लोगों ने देखा था, ये मैंने 2 डब्बे आप लोगों के सामने बना के रखे थे, ये इतने ज्यादा वो हो गई है। ये है जनाब असगंधा गोरी अश्वगंधा। इसको के इसके अंदर मैंने स्लब मिश्री डाली है और इसके अंदर मैंने सफेद मूसली डाली है। जो हड्डियों से चट चट पट पट आ रही होती है ना आवाज जवानी में भी वो उसको भी ठीक करता है। बुढ़ापे में तो आती ही आती है हमारे जितनों को, लेकिन हमारे से छोटे जो बच्चियां हैं उनको भी आना शुरू हो गया, तो खाना शुरू करें, गूदा बनने लग जाएगा। और ये आजमूदा है, मेरी एक कज़न थी, उनकी रीढ़ की हड्डी का मसला हो गया था, 1.5 साल वो बेड से नहीं उठ सकी। उन्होंने ये वाला खाया था, ये जो 3 चीज़ें मैं आपको बता रही हूँ, और 1.5 महीने के अंदर वो उठ गई थी, और डॉक्टर ने उनको कह दिया था कि ये अब नहीं उठ सकती। ठीक है, इसको हम लोगों ने पीना कैसे है, ये आप लोगों ने ले लेना है। आधा कप पानी का होता, कड़वा है तो परेशान नहीं होना, सुबह शाम ले लीजिएगा। इतना चम्मच आपने इसके अंदर इसका डाल देना है और इसको आपने अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। और इंशाल्लाह ताला इसको भी मैं लॉन्च करूंगी, इसकी स्पेशल क्वांटिटी होती है, लेकिन ये है कि आपको पता है कि टाइम इतना होता नहीं है, क्या क्या बंदा करे, इसलिए मैं आप लोगों को के साथ नुस्खे भी शेयर कर देती हूँ, जो चीज़ भी बनाती हूँ, कि आप लोग खुद भी बना लो अगर बना सकते हो तो, और पियो, अपना ख्याल करो अपना। और आपको पता है आजकल वैसे भी वो चल रही है, 1 मिनट, जब मैं वीडियो बनाने लगती हूँ ना सबको यहाँ आना होता है। अब मैं क्या करूँ, इसलिए मैं वीडियो नहीं बना सकती। एक हिम्मत इकट्ठी कर करके, जैसे बच्चे स्कूल नहीं जाते ना
اور ان کو زبردستی اسکول لے کے جایا جاتا ہے. آج کل مجھے ویڈیو بنانے کے لیے ایسے زبردستی بیٹھنا پڑتا ہے, تو میں نے کہا چلو تھوڑی دیر گپ شپ کر لیتے ہیں. یہ دیکھیں میں نے اس کو اس طرح سے مکس کر لیا. اچھا تھوڑا سا کڑوا ہوتا ہے, دیکھیں اپنی صحت کے لیے تو کمپرومائز انسان کر ہی لیتا ہے. اب اس کو پیا کیسے جاتا ہے آپ لوگ یہ دیکھ لیں. اس کو میں نے رکھنا ہے ایک دم. عادت ہو گئی ہے مجھے, تھوڑے سے گلے میں لگتا ہے تو یہ پانی ہے. اس کو آپ دودھ میں بھی پی سکتے ہیں اور پانی کے ساتھ بھی پی سکتے ہیں. یقین کریں جتنے بھی آپ لوگوں کی گھٹنے میں گیپ آ رہا ہے, ہڈیوں میں گیپ آ رہا ہے, اور ہڈیوں میں کٹ کٹ کی آوازیں آ رہی ہیں, امیونٹی کم ہو گئی ہے. آپ کو پتہ ہے شگندھا اسکندھا گوری ویسے بھی ہماری امیونٹی کو بوسٹ کرتا ہے, ہماری مسلز کو اسٹرانگ کرتا ہے تاکہ ہم لوگ اپنے بچوں کے ساتھ ٹکرے مار سکیں. یقین کریں آج کل میرے بچوں نے مجھے اتنا تنگ کیا ہوا ہے نا, میں کل ان کے آگے ہاتھ باندھ رہی تھی, پلیز نہ تنگ کیا کرو اتنا, اب تمہاری ماما بوڑھی ہو گئی ہیں. تو انہوں نے کہا ماما ہم نے تو جب سے آپ کو دیکھا ہے بوڑھا ہی دیکھا ہے. کیا کریں جی. اچھا جی 12 ربیع الاول ہے, بہت زیادہ درود شریف پڑھ کے ہم اپنے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیجیں, ہمارا نام ان کے سامنے آئے. اور جب ہم دل سے پڑھتے ہیں تو وہ خود سنتے ہیں. اور دو چیزیں ذہن میں رکھا کریں, جب آپ پڑھ رہے ہو تو یہ سوچا کریں کہ ہم لوگ وہ ہمارے سامنے بیٹھے ہیں, تو یقین کریں دل کی کیفیت ہی چینج ہو جاتی ہے. اگر یہ نہیں سوچتے تو یہ سوچیں وہ ہمارے سامنے بیٹھے ہیں, مطلب ہم ان کو سنا رہے ہیں یا وہ ہماری سن رہے ہیں. یہ دو آپشن ذہن میں رکھا کریں. یقین کریں ایسے لگتا ہے دل کی گہرائیوں سے پھر وہ نام نکلتا ہے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا, درود شریف کا. اور میں آپ لوگوں کو ایک بات بتاؤں, بہت سارے پرابلمس ایسے ہوتے ہیں جن کا سلوشن بالکل نظر نہیں آ رہا ہوتا. جب آپ درود شریف پڑھتے ہیں نا, ایسے ایسے سلوشن سامنے آتے ہیں نا, جیسے آپ لوگ کہتے ہو کہ اللہ تعالیٰ نے راستے کھول دیے. میرے ساتھ تو یہ بہت دفعہ ہوا ہے, آپ لوگ بھی کر کے دیکھیے گا. اور استغفار 1200 دفعہ لازمی پڑا کریں دن میں. دیکھیں ایک دن تو ہم نے مر ہی جانا ہے, یہ ساری چیزیں چھوڑ جانی ہے, کوئی کسی کے کام نہیں آئے گا. ایک جنریشن کے بعد تو ہمیں کسی نے پہچاننا ہی نہیں ہے کہ یہ دادی کی قبر تھی, نانی کی قبر تھی, خالہ کی تھی, ماموں کی تھی, تایا کی تھی, کس کی تھی. تو اب ہمارے پاس ہمارے اپنے لیے ٹائم نہیں ہے, تو ہمیں کس نے کچھ پڑھ کے بخشنا ہے, کسی نے کچھ پڑھ کے نہیں بخشنا. اس لیے اپنے لیے خود محنت کرے, اپنا لیے صدقہ جاریہ بنے. کوئی چیز ایسی کر دیا کرے جو آپ کو بعد تک ثواب ملتا رہے, اور پازیٹیو سوچا کریں, اچھا سوچا کریں. اور سبحان اللہ و بحمدہ 7 دفعہ ڈیلی صبح اور شام پڑھ لیا کریں. درود شریف پڑھ لیا کریں, جتنا ہو سکے. 1000 دفعہ تو چھوٹا درود شریف پڑھ لیا کریں, 1000 دفعہ تو لازمی پڑھا کریں نا, کیونکہ ہمیں آگے پھر جانا بھی ہے اور حضور پاک کو فیس کرنا ہے. اور ہم لوگ اتنے گناہ کرتے ہیں, کوئی پتہ نہیں ہوتا, اتنے صغیرہ کبیرہ گناہ ہوتے ہیں جو ہم لوگ کنسیڈر ہی نہیں کرتے کہ یہ گناہ ہے یا نہیں ہے. تو میں تو ویسے گناہ گار ہوں, آپ لوگوں سے ہمیشہ کہتی رہتی ہوں, کچھ پڑھ کے ایک لفظ ہی صحیح ہدیہ کر دیا کرے مجھے, اور میری آخرت کے لیے دعا کیا کریں, خاتمہ ایمان پہ ہو, آمین. اور چھوٹی چھوٹی نیکیاں, چڑیوں کو دانہ ڈال دینا, اور یہ چونٹیوں کو شکر چینی ڈال دینا, تسبیحیں بانٹ دینا, کسی کو پانی پلا دینا, یا اس طرح سے کوئی آتا ہے بہت ضعیف ہے, بیمار ہے, اس کی امداد کر دینا. یہ تو تھوڑی تھوڑی چیزیں ہم لوگ کر سکتے ہیں. اور ڈیلی کا نا صبح اٹھ کے پورے دن کا اپنا صدقہ نکال کے رکھا کریں. یقین کریں بہت فرق پڑتا ہے, اپنے بچوں کا, اپنے گھر کا, اپنا. صبح 10 روپے ہی نکال دیں, 5 روپے کوائن پڑا ہوا وہ نکال دیں, اور پھر 2-4 دن کے اکٹھے کر کے نا وہ کسی فقیر کو یا کسی کو دے دیا کریں. بہت فائدہ ہوتا ہے, بہت فائدہ. جب دریا سے, نہر سے ادھر سے گزریں تو کوئی آپ دانہ لے لیں, وہ اس کے اندر ڈال دیا کرے جو اندر کے حشرات کھائیں. جاتے ہوئے کوئی باہر پل کے اوپر, اس کے اوپر دیکھا کریں چیونٹیاں ہیں, چیزیں ہیں, وہاں ڈال دیا کریں. یقین کریں ایک تو سکون بہت ملتا ہے, اور دعا بہت دیتے ہیں یہ جو اس طرح کے حشرات ہوتے ہیں, پرندے ہوتے ہیں. اور آپ دیکھیں گے کہ کتنی لائف چینج ہو گئی ہے. انشاء اللہ تعالی اپنا خیال کیجیے گا اور دعا کیجیے گا میری صحت کے لیے. اور انشاء اللہ تعالی منڈے کو سیل لگاؤں گی میں, تاکہ یہ دونوں چیزیں بن جائیں. 12 ربیع الاول کی سب کہے تھے کہ آپ سیل نہیں لگا رہی, ضرور لگائیں گے سیل جی, اتنا برکتوں والا مہینہ ہے. تو بس آپ نے میری صحت کے لیے دعا کرنی ہے, تھوڑی اسٹیمنے کے لیے کرنی ہے. جو میرے اندر شیطان گھسا ہے تھوڑی دیر کے لیے وہ نکل جائے, کام نہیں کرنے دیتا وہ. بس دل چاہتا ہے دوائی کھا کے لیٹ جاؤں, اٹھ جاؤں. اگر کوئی کہے تو اس کے آگے پھر کہوں ہائے میں اتنی بیمار ہوں, اس کے بعد مجھے کہتے ہو یہ کر لو, وہ کر لو, پھر بہانہ بنا کے سو جاؤ. بہانہ نہیں ہوتا ہے, ایکچولی میں ہوتی ہوں, میری طبیعت خراب ہوتی ہے, لیکن اب اتنا بھی نہیں ہوتا کہ میں کام نہ کر سکوں, ویڈیو نہ بنا سکوں. بس ایکسکیوزز ہوتے ہیں, کبھی کبھی دل نہیں بھی چاہتا. خیر
آ رہی ہیں چیزیں، آپ لوگوں نے بائی کرنی ہے، یوز کرنی ہے اور بتانا ہے مجھے لازمی. اور وہ جو ٹیبلٹس اور وہ آ رہی ہیں نا جو لڑکیاں یوز کریں گی جن کے بچے نہیں ٹھہرتے، یوٹیرس کا پرابلم ہے، 18 کی بیماری ہے، بچے دانی نیچے کی طرف آ رہی ہے، مسلس بہت ویک ہو گئے ہیں یا پھر ورجنٹی لاس ہو گئی ہے، آپ جب یوز کریں گے آپ دعائیں دیں گے مجھے. اور جب دعا دینی ہے نا تو میری آخرت کے لیے دعا کرنی ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھے ان 70,000 لوگوں میں شامل کرے جو بغیر حساب کے جنت میں جائیں گے انشاءاللہ تعالی. صدقہ جاریہ سمجھ کے. اللہ حافظ.